السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ افطار کی دعا کب پڑھنی چاہیے؟ جواب، افطار کی دعا روزہ افطار کرنے کے بعد پڑھنی چاہیے۔ ہم غلط فہمی کا شکار اس وقت ہو جاتے ہیں جب ہم رمضان شریف کے کارڈ اور پوسٹر وغیرہ میں دیکھتے ہیں کہ روزہ کھولنے کی دعا، تو اس سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ افطار کرنے سے پہلے ہم یہ دعا پڑھنا ہے۔ بلکہ اگر ہم روزہ افطار کرنے کی دعا پر غور کریں، اس کے الفاظ پر، اس کے صیغے پر، تو ہمیں یہ سمجھ میں آئے گا کہ یہ دعا ہمیں افطار کرنے کے بعد پڑھنی چاہیے۔ اور مشکاۃ شریف کی حدیث مبارکہ میں بھی ایسا ہی ہے، اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی شرح مشکات میں، میرقات میں ایسا ہی ذکر فرمایا ہے۔ لہٰذا آپ حضرات اسے غور فرما لیں۔